أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ڈیئر اسٹوڈنٹس بہن بھائیو السلام علیکم. میری رپورٹ سیکورٹی فورسز میں جابز آئی ہیں تو اس سلسلے میں میں آج آپ کے لیے لایا ہوں اشتہار. تو ایئرپورٹ سیکورٹی فورسز میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کافی ساری ویکنسیز ہیں جس میں اے ایس آئی ہے یہ 11ویں گریڈ کی ہے, اس میں 113 ویکنسیز ہے. جنرل میرٹ 9 ہے یعنی ٹوٹل میرٹ. پنجاب میں 48 خواتین, 6 اقلیت یعنی جو ہندو اور دوسرے لوگ ہوتے ہیں. اس کے بعد یہ ساتھ ساتھ دیکھتے ہیں, پھر کارپول ہے اس میں 7واں گریڈ ہے, 469 ویکنسیز ہے. جنرل میرٹ جو میرٹ ہے وہ 34 ہے. پنجاب 195 ویکنسی ہے, خواتین کے لیے 23 اقلیت 11 اور سندھ کے لیے 45. اس کے بعد یہ سارا لکھا ہوا ہے بلوچستان سب کا. تو اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ کارپول ڈرائیور ہے, اس کے بعد 15 ویکنسیز اس کی ہیں. اس کے بعد اسٹینو ٹائپسٹ ہے, اس کے بعد ڈرافٹس مین ہے, اس کی ویکنسیز ہیں. اس کے بعد یہاں پہ ساتھ دیکھتے ہیں کہ ٹیکنیکل اسسٹنٹ ہے, اس کی ویکنسیز ہیں. ساتھ ساتھ تعلیم بھی دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہونا چاہیے, میٹرک یا مساوی ہو یا فاضل عربی ہو درس نظامی سے. اس کے بعد میڈیکل اسسٹنٹ ہونا چاہیے, ایم ٹی ڈی ڈرائیور ہونا چاہیے. اس کے بعد موچی جو جوتے وغیرہ مرمت کرتے ہیں, نائب قاصد مطلب وہ جو خط و کتابت کا رابطہ کرتا ہے, خاک روب ہونا چاہیے, باورچی ہونا چاہیے خواتین و مرد. تو یہاں پہ مکمل طریقہ کار لکھا ہوا ہے کہ کیسے آپ نے درخواست جمع کرانی ہے. یہاں پہ ساری ہدایات پڑھ لیں. خواتین جو خشمند امیدوار ہیں, درخواست فارم اور فزیکل ٹیسٹ اور میڈیکل ٹیسٹ فارم اے ایس ایف کی ویب سائٹ جو ہے اس سے ڈاؤن لوڈ کریں. اس کے بعد امیدوار اپنا پرشدہ فارم جو ہے حالیہ تصدیق شدہ تصویر یعنی اٹیسٹڈ ہونی چاہیے, بیمہ کمپیوٹر, قومی شناختی کارڈ, ڈومیسائل کی تصدیق شدہ کاپیاں, ویب سائٹ پر دی گئے اپنے متعلقہ قریبی ایس ایف بھرتی مرکز کے پتہ پر اشتہار کی اشاعت کے 15 دن کے اندر اندر آپ نے ارسال کرنی ہے. تو یہ آج ہی اشتہار شائع ہوا ہے, آج سے 15 دن آپ ٹائم رکھ لیں. ساتھ ساتھ ویکنسیز کی اور عمر کی ساری طریقہ کار یہاں پہ لکھا ہوا ہے, آپ پڑھ سکتے ہیں. تو یہاں پہ میرا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اے ایس ایف کی ویب سائٹ پہ بھی یہ اشتہار موجود ہے, آپ وہاں سے بھی پڑھ سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا, اللہ حافظ.